बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कोरोना वायरस और उसके असरात के हवाले से जो हमारी आइंदा ज़िंदगी पर मुमकिन तौर से मुरतब हो सकते हैं उस पर हम गुफ्तगू कर रहे हैं। आज की वीडियो में हम 3 मौज़ूआत पर गुफ्तगू करेंगे। आइए सबसे पहले मीडिया के हवाले से। सोशल मीडिया मज़ीद पावरफुल होने के इम्कानात हैं और लोग इससे फ़ायदा उठाएंगे और लोग इसको सीखने की कोशिश करेंगे, तो नतीजा ये होगा कि सोशल मीडिया की चीज़ों को सीखने के लिए ऑनलाइन ट्रेनिंग और होम बेस्ड ट्रेनिंग के कुछ इंतज़ामात और रोज़गार के चांसेस हो सकते हैं। न्यूज़पेपर्स और मैगज़ीन जो हार्ड कॉपी हैं इनकी डिमांड कम होने के इम्कानात हैं, इसलिए कि लोग अपने हाथ में रखे हुए स्मार्टफोन के ज़रिए से ही चीज़ों को देख रहे होंगे और कर रहे होंगे। कम्युनिकेशन नेटवर्क वो इस बात के इम्कानात हैं कि वो ज़्यादा पावरफुल हो जाएगा। इंटरनेट एंड वाईफाई बेस्ड एक्टिविटीज़ जो हैं वो ज़्यादा अहम हो जाएंगी और बहुत सारे काम जो हैं वो इंटरनेट के मरहून मिन्नत होंगे। लोग जो हैं वो टेलीविज़न को कम इस्तेमाल करेंगे और यूट्यूब और सिमिलर चैनल्स के इस्तेमाल की तरफ ज़्यादा जाएंगे, इसलिए कि टेलीविज़न के साथ मसला ये है कि वो हमें अपनी मर्ज़ी के साथ चलाता है और 15 मिनट के प्रोग्राम के लिए हमें 10 मिनट के एडवर्टीज़मेंट देखने पड़ रहे हैं और जिसका हमें कोई फ़ायदा नहीं होता, हमारा टाइम ज़ाया होता है और एडवर्टीज़मेंट में आने वाले सेलिब्रिटीज़ की जो है आमदनी में इजाफा होता है। वेबसाइट के बिजनेस डेवलपमेंट होने के बहुत इम्कानात हैं और आईटी का बिजनेस और वेबसाइट का बिजनेस इसके ज़्यादा इम्कानात हैं और उम्मीद यह है कि पाकिस्तान में इस फील्ड के अंदर बहुत ज़्यादा तरक्की हो सकती है इंशाल्लाह। अब आप आइए कि हम कोशिश करें कि जो मजहबी इदारे हैं या मदारिस या मसाजिद हैं उन पे क्या असरात मुरतब होने के इम्कानात हैं। हम इम्कानात की गुफ्तगू कर रहे हैं, बाकी गुफ्तगू आप अपने साथियों के साथ मिलकर करें और देखें कि हमारे लिए सूरत हाल में क्या मौक़े हैं। हम आपसे कोशिश कर रहे हैं इम्कानात और मौक़े। कुरान और हदीस की जो तालीम है वो ऑनलाइन बहुत ज़्यादा पॉपुलर होने के इम्कानात हैं और घरों के अंदर एक डिसिप्लिन बनेगा कि हम इस फ़र्द के साथ, इस आलिम दीन के साथ मुंसलिक होकर हम तालीम हासिल करेंगे। जो टैबलेट्स हैं, जो डिवाइसेस हैं, उसके अंदर पूरे जो मजहबी इदारों के जो कोर्सेज हैं, जो दुरूस हैं, वो आ जाएंगे और लोग उनके ज़रिए से तालीम हासिल करेंगे। मोटी किताबें और जो बड़े बड़े रजिस्टर होते हैं उसकी जगह वो टैबलेट लेने के इम्कानात के हैं। मदारिस के इस बात के इम्कानात हैं कि जो छोटे मदारिस हैं वो अपने वजूद को कायम न रख सकें और सब बड़े और स्ट्रॉन्ग मदारिस जिनके यहाँ एक मुस्तकिल आमदनी ज़कात के ज़रिए से हो रही है वो बरकरार रहें। ज़कात इनफ्लो जो है वो मदारिस की तरफ कम होने का इम्कान है और दूसरे एवेन्यूज़ की तरफ ज़्यादा जाने के इम्कानात हैं। इस बात के भी गालिब इम्कानात हैं कि ऑनलाइन नमाज़ों के मुतालिक गुफ्तगू हो और इस पे उम्मत में और उलमा में शदीद इख्तिलाफ पैदा हो। अलबत्ता इस बात के गालिब इम्कानात हैं कि मौजूदा साइंटिफिक सूरत हाल को सामने रखते हुए लोग जो हैं, जो रुवायत हिलाल है, इस मामले में कोई मुतफ़िक़ा फ़ैसला कर लेंगे। जो इस्लामिक स्कॉलर्स हैं उनसे इम्कानात हैं कि वो सादगी की तरफ दावत देंगे, लेकिन हमारा गुमान है कि मस्जिद के मेंबर के ज़रिए से जो सादगी की तालीम देनी चाहिए, लोगों को फजूल खर्ची से बचाने की जो तालीम देनी चाहिए वो उस हद तक हो नहीं रही। नतीजा हम जो महसूस कर रहे हैं वो ये है कि उलमा की इस तालीम के ज़रिए से अब निकाहें और शादियां जो हैं वो मसाजिद के अंदर होंगी और मसाजिद के उलमा इस बात का मौका देंगे कि मसाजिद, बड़ी मसाजिद के साथ जो हैं वो लेडीज़ हॉल्स बन जाएं और वहाँ पर लेडीज़ हों और वहीं से रुखसती हो और कोई खाने पीने के फंक्शंस जो
لوگوں کو بہت مجبور کر رہے ہیں، اس سے ہم بچ جائیں گے. اور جب شادیاں جو ہے اعلان ہو جائے گا مسجد کے ذریعے سے، فیس بک کے ذریعے سے، تو اعلان النکاح کی جو ہے وہ جو حکم ہے اس کی اطاعت ہو جائے گی. دعوت اور تبلیغ کا کام آن لائن ہونے کے امکانات ہیں، اور ریلیجیس اسکالرز اور اسٹوڈنٹس جو ہیں وہ سافٹ اسکل سیکھیں گے اور وہ بہت آگے بڑھنے کے امکانات ہیں. مساجد سے اس بات کی امید ہے کہ وہ جو ہے کمیونٹی سینٹر کا رول ادا کریں گی اور دیگر سوشل سروسز کے اندر اپنا کردار ادا کریں گی. نماز کے علاوہ اور بہت سارے کام جو ہیں وہ مساجد کے ذریعے سے کیے جائیں گے جو معاشرے کی اصلاح اور حقوق العباد کے معاونت کے لیے کام آ سکتے ہیں. اس بات کے غالب امکانات ہیں کہ مساجد کی وسعت کے باعث، ٹائمنگ کی تبدیلی کے باعث جو ہیں خواتین مغرب و عشاء کی نمازیں اپنے قریبی مساجد میں پڑھیں. اس سے جو ہے کمیونٹی نیٹ ورک بھی بڑھے گا، اور اس بات کے بھی غالب امکانات ہیں کہ ہفتہ وار بازار لگیں اور جو لوگ اپنے اپنے گھروں میں جو چیزیں بناتے ہیں وہ اس بازار کے اندر مسجد کے ساتھ جو ہال ہے یا جو جگہ ہے یا جو لان ہے اس کے اندر یہ کام کیا جا سکتا ہے. جو ریلیجیس اسکالرز ہیں، جو مساجد کے طلباء اور طالبات ہیں، وہ گلوبل لینگویجز اور کمپیوٹر اسکل سیکھیں گے اور پھر اپنی صلاحیتوں میں آگے بڑھیں گے، اور اس بات کے امکانات ہیں کہ ان کی کھپت بین الاقوامی لیول پر ہو جائے. اب آپ آئیے ہم ہیلتھ اور میڈیکل کے سیکٹر کے اندر اثرات کا جائزہ لینے کی کوشش کرتے ہیں. جو پوری دنیا میں صورتحال پیدا ہوئی ہے کورونا وائرس کے حوالے سے، کہ لوگوں نے طے کر لیا کہ حکومتوں نے وہ کام نہیں کیا جو ان کو کرنا چاہیے تھا، تو اس معاملے میں اگلے بجٹ میں امکان ہے کہ زیادہ رقومات مختص کی جائیں. اور ہمارا ملک ایسا ہے کہ جتنا بجٹ میں رقم مختص کی جاتی ہے اسی انداز سے کرپشن کے ایونیوز بڑھ جاتے ہیں، اس لیے کہ ہم ایک انوویٹو نیشن ہے، کرپشن کے بھی نئے راستے کھل جائیں گے. تو ہے بجٹ تو بڑھے گا لیکن انوویشن بھی یہ بھی ہونے کے امکانات ہیں. آن لائن کلینکس کے تعارف کا موقع ملے گا. ریٹائرڈ ڈاکٹرز اور آئی ٹی کے لوگ مل کر اس کام پہ زیادہ توجہ دیں گے، اس لیے کہ ریٹائرڈ ڈاکٹر کے لیے کم رسک ہوگا. گورنمنٹ اسکول جو ہیں جب لوگ آن لائن پڑھنے کے لیے شروع کر دیں گے تو پھر اس بات کے امکانات ہیں کہ یہ گورنمنٹ اسکول ہاسپٹل میں کنورٹ ہو جائیں اور بہت بڑے کیپٹل ایکسپینڈیچر کی ضرورت نہیں ہوگی. میرج ہالز جہاں جہاں بنے ہوئے ہیں اس بات کے امکانات ہیں کہ 10 اور 20 منزلہ وہ بڑے بڑے ہالز بن جائیں اور اس کے اندر جو ہے وہ ایسے کیوبیکلز بنائے جائیں جس کو ہم ڈاکٹرز پلازا کہہ سکیں گے، اور وہاں ڈاکٹرز جو ہے آورلی بیسس پہ جگہ رینٹ پر لیں اور تمام چیزیں بکنگ وغیرہ آن لائن اور پیمنٹ آن لائن کے ذریعے سے ہو. جنرک میڈیسینز جو ہیں وہ آنے کی ضرورت ہے، اس لیے کہ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ہماری جو 200 سے زیادہ لوکل کمپنیاں اور تقریباً 50 کے قریب بین الاقوامی کمپنیاں جس انداز سے اور جس پریکٹس کے اندر مبتلا ہیں اور جن ایتھیکل اصولوں کو یہ لوگ بائی پاس کر رہے ہیں، اس بات کے امکانات ہیں کہ جنرک میڈیسن آئیں، سستی میڈیسنز آئیں، اور اس مارکیٹ میں جہاں پر فیکٹریز کو اپنے بعض اوقات 50% ڈسکاؤنٹ دینا پڑتا ہے اور جو درمیانے درجے کے لوگ ہیں وہ زیادہ فائدہ اٹھا رہے ہیں، یہ پورا ٹرینڈ چینج ہونے کے امکانات ہیں. اور غالب امکان ہے کہ فیکٹری کے تھرو، فیکٹری کے بعد جو ہے وہ ڈائریکٹ میڈیسن گھروں پہ ہوں، تو جس کے نتیجے میں دوائیں سستی ہونے کے امکانات ہیں اور بیچ کے جو لوگ جو ہیں جو چیزوں کو سائفن کر لیتے ہیں اور جس کے اندر بڑی بڑی پارٹیز انوالو ہیں ان کا کلا کما ہو سکے. ڈاکٹر سے اس بات کی امید کی جا سکے گی کہ وہ انڈر پریشر آ کر ایتھیکل پریکٹسز کو فالو کریں. گفٹس لیبورٹری کے اندر ڈاکٹر کے ذریعے سے جو ٹیسٹ کروائے جاتے ہیں اور جو کمیشن اور جو انٹرنیشنل ٹورز کی جو صورتحال ہے اس میں تبدیلی آئے گی،
اور اس دور کے اندر ان ڈاکٹرز نے دیکھ لیا ہوگا کہ زندگی کتنی نازک ہے، زندگی کتنی پیاری ہے اور زندگی کتنی غیر یقینی ہے۔ امید ہے کہ یہ چیزیں جو ہیں ان کے اندر ایک خوف خدا پیدا کرے گی اور وہ ان پریکٹسز سے بچنے کی کوشش کریں گے۔ ایسٹرن میڈیسنز اینڈ فوڈ سپلیمنٹ جو ہیں وہ پاپولر ہونے کے امکانات ہیں، آلریڈی یہ چیزیں بازار میں آ چکی ہیں، لیکن ہمیں امید یہ ہے کہ وہ جو لوگ جو ایسٹرن میڈیسنز تیار کرتے ہیں وہ زیادہ آئیں، زیادہ سوفسٹیکیشن کی طرف آئیں، پریزرویٹوز کا خیال رکھیں اور مارکیٹ کے اندر اپنی چیزوں کو لانے کی کوشش کریں۔ ہربل اینڈ لوکل فوڈ اینڈ فروٹ جو ہیں وہ زیادہ پاپولر ہونے کے امکانات ہیں، اور زکوٰۃ جو ہے اس فیلڈ میں زیادہ خرچ ہونے کا امکانات ہیں میڈیکل فیلڈ کے اندر، کفالت کے ذریعے سے یا مریض کو مقروض بنا کر زکوٰۃ ادا کرنے کے حوالے سے۔ تو یہ تھے آج کے 3 موضوعات جس پر ہم نے گفتگو کی۔ انشاءاللہ اگلے پروگرام کے اندر بقیہ موضوعات پر ہم آپ سے گفتگو کریں گے۔ وما علینا الا البلاغ۔